اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔
سول سورسز ڈپارٹمنٹ سے دعا کر تلاوت کریں. اجازت نہیں. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم. ہدیہ نعت پیش کرنے کے لیے میں دعوت دوں گا خلیل فیصل صاحب کو ہاؤس کیپنگ ڈپارٹمنٹ سے. خلیل فیصل. صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم علیک یا حبیب اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. زہ مقصر حضور حق سے سلام آیا پیام آیا جھکاؤ نظریں بچھاؤ پل کے ادب کا اعلیٰ مقام آیا. زہ مقصر یہ راہ حق ہے سنبھل کے چلنا یہاں ہے منزل قدم قدم پہ. یہ راہ حق ہے سنبھل کے چلنا یہاں ہے منزل قدم قدم پر. پہنچنا در پر تو کہنا آقا سلام لیجے غلام آیا. زہ مقصر یہ کون سر پہ کفن لپیٹے چلا ہے الفت کے راستے پر. فرشتے حیرت سے تک رہے ہیں یہ کون سی ترام آیا. زہ مقصر یہ کہنا کا بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں میں. یہ کہنا کا بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں میں. بلاوے کے منتظر ہے لیکن نہ صبح آیا نہ شام آیا. زہ مقصر حضور حق سے سلام آیا پیام
अब मैं कर्नल रबानी साहब से गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं और वेलकम ड्रेस करें। कर्नल रबानी साहब। रहीम साहब, मैनेजिंग डायरेक्टर जनाब हारून ख्वाजा साहब और मेरे अजीज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मेरी तरफ से आप सबको होटल में पहले एम्प्लॉयज़ डे के मौके पर मुबारकबाद। आज से तकरीबन 3 साल पहले हॉलिडे इन लाहौर ने एक बहुत ही कॉम्पिटिटिव मार्केट में अपने ऑपरेशन का आगाज किया। उस वक्त होटल के मुस्तकबिल के बारे में तरह तरह की कयास सराहियां की जा रही थी। कोई भी वसूख से ये नहीं कह सकता था कि आगे चलकर क्या होगा। इन गैर यकीनी हालात में हमारे चेयरमैन ख्वाजा तारिक हमीद साहब और मैनेजिंग डायरेक्टर हारून ख्वाजा साहब ने अपनी काबिल फ़ख्र क़यादत में हमारी रहनुमाई की और आप सब की अनथक मेहनत और लगन और काविशों से इस इदारे को कामयाबी की मंजिल तक पहुंचाया। अल्लाह ताला ने हमें आज इसका सिला दिया है और ये अदारा एक कामयाब, बहुत ही कामयाब शक्ल में उभरा है। आज इस इदारे का शुमार सफ़ा अव्वल के होटलों में किया जाता है और हम इस इदारे के साथ मुंसलिक होने में फ़ख्र महसूस करते हैं। आपको ये जानकर खुशी होगी कि लाहौर हॉलिडे इन ने अपनी आला कारकर्दगी की बिना पर साउथ ईस्ट एशिया के हॉलिडे इन में दूसरी पोजीशन हासिल की है। इस अचीवमेंट में यकीनन आपकी कंट्रीब्यूशन शामिल है। होटल की कारकर्दगी को और भी कामयाब बनाने के लिए हमें अनथक मेहनत करने की ज़रूरत है। कोई भी अदारा अपनी खूबसूरत बिल्डिंग और स्ट्रक्चर की वजह से कामयाब नहीं होता, बल्कि इसकी कामयाबी का राज इसके एम्प्लॉयज़ की मेहनत और इस बात पर होता है कि हम अपने मेहमानों की किस कदर दिललगी से खिदमत करते हैं। हमें चाहिए कि होटल गेस्ट्स की देखभाल करने में कोई कसर न छोड़ें, इनसे इज्जत से पेश आएं और इनकी हर ज़रूरत का ख्याल रखें ताकि वो हमारे होटल में बार बार आएं। अपना काम आप सब शौक से सीखें और ट्रेनिंग में बढ़ चढ़कर हिस्सा लें। याद रहे कि प्रोफेशनली ट्रेंड एम्प्लॉय अपने मेहमानों की बेहतर तरीके से खिदमत अंजाम दे सकते हैं और जिससे मेहमान ज्यादा मुतमईन होते हैं। अब मैं चंद बातें, ये जो हमारे लेफ्ट और राइट पे सजे हुए तहाइफ पड़े हैं इनके बारे में करूंगा। इनकी मालियत तकरीबन 1 लाख रुपया है और आज ये इस महफिल के दौरान आप में तकसीम किए जाएंगे। मैनेजमेंट की तरफ से आपके लिए इन तहाइफ को पेश करना इस चीज़ का सबूत है कि मैनेजमेंट आपके वेलफेयर के लिए पूरी तरह कमिटेड है और इस सिलसिला में आइंदा भी भरपूर कोशिशें करती रहेगी। इन तहाइफ को इकट्ठा करने के लिए GFC साहब, शेख अफजल साहब, परचेजिंग डिपार्टमेंट के रज़ा और मिस्टर अब्दुल रहमान ने मेरा बहुत साथ दिया है और मैं उनका तहे दिल से मशकूर हूँ। आखिर में मैं आप सबकी आमद का शुक्रिया अदा करता हूँ और ये बताना चाहूँगा कि इस महफिल को हमने एक रंगारंग प्रोग्राम से तरतीब दिया है जिसमें बेहतर कारकर्दगी करने वाले एम्प्लॉयज़ के लिए इनामात, एम्प्लॉयज़ टैलेंट शो, कुर्रा अंदाजी के तहाइफ और आखिर में डिनर शामिल हैं। आखिर में मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि तकरीब के दौरान डिसिप्लिन को मद्देनज़र रखिए, स्टेज के सामने से ना गुजरें और अगर किसी को बाहर जाने की ज़रूरत हो तो वो आहिस्ता से क्वाइटली जाए और क्वाइटली अंदर वापस आ जाए। अब मैं मैनेजिंग डायरेक्टर हारून ख्वाजा साहब से दरख्वास्त करूंगा कि वो तशरीफ़ लाएं और आपसे खिताब करें। ख्वाजा हारून साहब।
اللہ الرحمن الرحیم. میں نے کوئی گل صاحب آپ نے مجھے کل یاد کرایا, میں تو آپ کو پتا اسلام آباد ہوتا ہوں, کوئی اسپیچ وغیرہ تو نہیں لکھی, البتہ چند بیسک چیزیں اور جو میرے ذہن میں اس ہوٹل اور آپ سب لوگوں سے متعلق خیالات ہیں ان کا اظہار کروں گا. سب سے پہلے تو آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ شاید ایک دفعہ پہلے بھی میں نے اسی ہال میں مینشن کیا تھا کہ یہ اس ہال میں جب بھی کوئی تقریب ہوتی ہے اور میں جب بھی یہاں پہ آتا ہوں تو مجھے ایک واقعہ جو کہ 17 مئی 1994 یہ ڈیٹ مجھے کبھی نہیں بھولے گی کو ہوا تھا, اور یہی وہ ہال تھا جہاں پر کچھ شر پسند عناصر نے آ کر آگ لگا دی تھی. اور وہ دن ایسا دن تھا کہ میرے والد صاحب, میں اور میرے جو چھوٹے بھائی ہیں, ہم نے یہ ٹھان لیا تھا کہ اب تو جو مرضی ہو یہ ہوٹل جو ہے یہ آپریشن میں ضرور آئے گا اور یہ پاکستان کا صف اول کا ہوٹل ایک نہ ایک دن ضرور بنے گا. بہرحال یہ سب سوچ جو ہے اس کے پیچھے آئی تھنک 3 بیسک باتیں تھیں. سب سے پہلے تو خدا کی ذات کے اوپر مکمل بھروسہ. دوسری بات جو کہ ہمارا مذہب بھی اس کی بیسکس میں بھی آتا ہے, انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اور تیسری بات جو کہ ہمارے گریٹسٹ لیڈر ہمارے ملک کے قائد اعظم محمد علی جناح, ان کا قول ہے ایمان, اتحاد اور تنظیم. تو یہ 3 چیزیں تھیں اور ایک ہی جذبہ تھا, ایک ہی بات ذہن میں تھی کہ کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں. اور اگینسٹ آل آڈز ایک اپوزیشن پارٹی یعنی کہ اس سے تعلق رکھتے ہوئے اگینسٹ آل آڈز انہی کی حکومت میں جنہوں نے اس ہوٹل کو آپریشن میں نہ لانے کی ٹھانی ہوئی تھی, انہی کی حکومت میں ہم اس ہوٹل کو آپریشن میں لے کر آئے. اور 3 سال ہو گئے ہیں اس کو آپریشن میں, جیسا کہ کرنل صاحب نے بتایا ہے. اور مجھے اور ہم سب کو اس بات پہ فخر ہے کہ اس وقت میں بڑی پراؤڈلی جا کے پاکستان کے کسی بھی ہوٹل میں جا کے ان کے امپلائیز, ان کے جنرل مینیجرز, ان کی مینجمنٹ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ جی میرے ہوٹل میں آئیں, وہ لوگ آپ کو سکھائیں گے کہ سروس کس طرح دی جاتی ہے. آپ لوگوں کو یہ چھوٹی سی بات بتانے کا مقصد یہ تھا کہ یہ جو 3 چیزیں ہیں نا, یہ جس کے پاس ہوں اس کو کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اور خدا کی ذات ایک ایسی ذات ہے وہ دینے والی ہے, اور جس کو خدا نے نوازنا ہوتا ہے اس کو مل جاتا ہے, اس کو دنیا کی کوئی چیز نہیں روک سکتی ہے. تو یہ ایک تو خدا کی ذات کا مکمل اعتماد, دوسرا اپنی نیت صاف رکھیں, اور تیسرا یہ آپ ول پاور, اگر کچھ ٹھان لیا ہے تو کوئی دنیا کی طاقت جو ہے نا آپ کو اپنے مقصد میں ناکام ہونے میں کامیاب نہیں ہو سکتی. ٹو موو فردر, ہم لوگ اس بات پہ بلیو کرتے ہیں کہ اگر آپ اچھا رزلٹ چاہتے ہیں تو وہ آپ کو صرف اور صرف اچھے بندے دے سکتے ہیں. خراب بندہ لگائیں گے تو اس سے اچھا رزلٹ ایکسپیکٹ مت کریں. خراب بندہ آپ کو خراب رزلٹ دے گا, ڈھیلا بندہ آپ کو ڈھیلا رزلٹ دے گا, سخت بندہ آپ کو سخت رزلٹ دے گا, کانفیڈنٹ آدمی آپ کو کانفیڈنٹ رزلٹ دے گا. یہ بھی ایک فلاسفی ہے, ہم اس کے اوپر بلیو کرتے ہیں. Therefore, following from that, ہم اس پہ بھی بلیو کرتے ہیں کہ آرگنائزیشن کا سب سے امپورٹنٹ پلر بلکہ اس کی بیک بون جو ہے وہ امپلائیز ہوتے ہیں. مجھے یاد ہے جب ہمارے ڈپارٹمنٹ ہیڈس کی ٹیم بن رہی تھی اور کرنل صاحب
से हमारी बड़ी डिटेल मीटिंग्स होती हैं, तो मैं कर्नल साहब को डे वन से यही कहता था कि कर्नल साहब मैं पीसी और अवारी के कल्चर से जान छुड़ाना चाहता हूँ। पाकिस्तान के जो होटल के गेस्ट हैं, मैं चाहता था कि एक नया कल्चर आए, जब कोई दाखिल हो हॉलिडे इन लाहौर के अंदर, कोई गेस्ट या कोई भी शख्स, तो उसको एक डिफरेंट फीलिंग महसूस हो। और वो फीलिंग मैं ये चाहता था कि एक रिजेक्शन की फीलिंग या इस तरह की फीलिंग जो कि आपको उन होटलों में मिलती है वो ना हो, बल्कि एक ऐसी फीलिंग हो कि वेलकमिंग। और मैं डे वन से यही कोशिश करता आ रहा हूँ, तमाम मेरे साथ जिनका भी लाजम रहता है, कि हम सब की कोशिश होनी चाहिए कि गेस्ट, और यही हमें हमारे वाले साहब ने भी सिखाया है कि गेस्ट जो है वो खुदा की देन है और गेस्ट शुड कम नंबर वन। मेरी अपनी, बल्कि हम कॉर्पोरेट ऑफिस में तमाम मेरे जो बंदे उनको इंस्ट्रक्शंस ये हैं कि सबसे पहले सर्विस आप कस्टमर को करें, उसके बाद मेरी नीड्स को आप फुलफिल करें। तो आप सब लोगों से भी मेरी ये रिक्वेस्ट है, आपने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है एज अ ब्रांड न्यू प्रॉपर्टी, एज अ ब्रांड न्यू होटल। आपने एक ब्रांड न्यू कॉन्सेप्ट भी इंट्रोड्यूस करा दिया पाकिस्तान की होटल इंडस्ट्री के अंदर, जो कि पहले नॉन एग्जिस्टेंट था। अब इसको आपने फर्दर इंप्रूव करना है। वो कैसे इंप्रूव होगा? इस फिलॉसफी के ऊपर बेस करके अब आप लोग आगे चलें कि कस्टमर जो है वही वो खुदा की देन है और उसी की वजह से ये होटल चलता है, जिसकी वजह से आप सब की तनख्वाहें आती हैं और ये सब कुछ हम देने के काबिल होते हैं। तो कस्टमर को हम हर तरह की सहूलत जो है ना, वो ये ठान लेना चाहिए कि उसको हर तरह की सहूलत देनी है और ना नहीं कभी करनी। तो मेरा डे वन से यही मोटिव रहा है कि हॉलिडे इन का एक स्लोगन हो कि इट इज अ प्लेस वेयर वी नेवर से नो टू एनीबॉडी। अगर आपके पास कस्टमर आके आपको कहता है कि जी मुझे एटम बॉम्ब भी चाहिए, तो उसको ये ना कहें कि जी हमारे पास नहीं है, उसको कहें कि जी आप होल्ड करें, मैं ड्यूटी मैनेजर से पूछ के बताता हूँ। हो सकता है आप सब लोगों को पता होगा कि मैं अब यहाँ पे बहुत कम टाइम दे पा रहा हूँ। मैं अब मियाँ नवाज शरीफ साहब के साथ ज़्यादातर होता हूँ। गवर्नमेंट के अंदर भी हम लोग यही कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह से हम जो हमारी पावर्टी में जो इन्वॉल्व हैं लोग और जो हमारी लोअर मिडिल क्लास है, उसको किसी तरह से हम रिलीफ पहुँचा सकें। और डे इन डे आउट जितनी मीटिंग्स होती हैं, जितनी ब्रेनस्टॉर्मिंग्स होती हैं, उसके अंदर सबसे सरे फहरिस्त यही चीज़ डिस्कस होती है कि हम किस तरह से रिलीफ दे सकते हैं गरीब आवाम को। गवर्नमेंट में बैठे हुए हमें एक एक चीज़ का एहसास है कि बिजली के बिल, गैस के बिल, अब टेलीफोन के बिल, महंगाई, हम लोग और टोटल लीडरशिप जो है इस वक्त और हुकूमत, दे आर फुली अवेयर कि इस वक्त क्या हो रहा है। लेकिन जो इस हुकूमत के आने से पहले 3 साल में हो चुका था, उसको आप लोग यकीन करें कि अंडू करते करते हमें 2 साल हो गए और हम जिस जगह पे हाथ डालते हैं, अभी तक आप यकीन करें, क्योंकि मैं तो पर्सनली अभी हुआ, जिस जगह पे हाथ डालते हैं अंदर से गंद निकलते हैं। इस कदर वो पिछली जो हुकूमत है इस कदर गंद फैला चुकी है इस मुल्क के अंदर कि इसको ठीक करते करते भी अल्लाह जाने कितनी और देर लग जाएगी। बहरहाल वी आर ऑन द वे। तो ये बात मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ कि किसी चीज को बनाना जो है ना वो बहुत मुश्किल काम है, बिगाड़ना जो है वो ओवरनाइट का काम है। आप लोगों ने बहुत मेहनत से ये होटल नहीं है, ये बिल्डिंग नहीं है, ये अब एक इंस्टीट्यूशन बन चुका है। ये सब आप लोगों की मेहनत से बना है। जो आप लोगों की डिपार्टमेंट हेड्स की लीडरशिप है और आप लोगों का बैकअप है। अब आप लोगों का काम है कि इसको इम्प्रूव करें। इसको डिटीरियोरेट करना कोई कामयाबी नहीं है, वो ओवरनाइट हो सकती है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। सारी कामयाबी इस बात में है कि आप लोगों ने इसको मेंटेन करना है और फर्दर इम्प्रूव करना है। मुझे बड़ी खुशी हुई थी ये सुन के कि हम लोग साउथ एशिया में, मेरे ख्याल से साउथ एशिया में नंबर 2 थे, हॉलिडे इन पूना जो है वो नंबर 1 था। लेकिन मुझे उस खुशी से, क्योंकि मैं जिस किस्म का बंदा हूँ, मुझे खुशी से ज्यादा दुख इस बात हुआ कि हॉलिडे इन लाहौर नंबर 1 क्यों नहीं हुआ। और दूसरी दुख की वजह यह थी कि एक इंडियन होटल हमसे ज्यादा किस तरह ऊपर जा सकते थे। हॉलिडे इन पूना की क्या जरूरत है कि हॉलिडे इन लाहौर, वो भी लाहौरी होटल,
مطلب اٹس جسٹ ناٹ پاسبل. میں اس کو ایکسیپٹ کرنے کو تیار ہوں. تو میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ یہ کروں گا کہ آئی ایم شیور کہ آپ کے ڈپارٹمنٹ ہیڈس نے آپ کو کمیونیکیٹ کر دیا ہوگا کہ اپارٹ فرام جو پراپرٹی میں فیسلٹیز ہیں, اس کا ڈیکور, اس کی ایئر کنڈیشننگ, اس کا پینٹ کا معیار, اس کی کارپیٹ, اس ٹائپ کی چیزیں, کراکری وغیرہ, اس کی فوڈ کی کوالٹی. اس کے علاوہ اب ہالیڈے ان ورلڈ وائڈ والے یہ بھی مانیٹر کرتے ہیں کہ یہ لوگ بات کس طرح کرتے ہیں. ٹیلی فون آپریٹرز جو ہیں وہ 5 بیلز سے زیادہ تو نہیں ہونے دیتے ہیں. آپ لوگ سب ٹرائی کیجیے گا ٹیلی فون کے 5 بیل سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے. اور بہت سی اس طرح کی چیزیں کہ ریزرویشن کے اندر اگر فون کرتے ہیں تو ریزرویشن والا کیا جواب دیتا ہے, وہ کس طرح گائیڈ کرتا ہے. مطلب ان کی بڑی ڈیٹیل ایک ورکنگ ہے, اور وہ گیسٹ یہاں پہ بھیجتے ہیں, ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا. وہ ایز اے نارمل گیسٹ چیک ان کرتے ہیں, وہ سب کچھ یہ لکھ رہے ہوتے ہیں, نو بڈی نوز اباؤٹ اٹ. تو بڑا کمپریہنسو ایک طریقہ ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑی اچھی بات ہے, کیونکہ آٹومیٹکلی ہمارے لیے ہو رہی ہے کہ ہمیں پتہ لگ رہا ہے کہ ہمارا اسٹیٹس کیا ہے باقی ہوٹلوں کے مقابلے میں. تو اب میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ یہ ہے کہ اس سال کا تو چلیں آ گیا لاسٹ منتھ, لیکن نیکسٹ ایئر کا جو ریزلٹ آئے, میں ہالیڈے ان لاہور کو کم از کم ساؤتھ ایشیا کے اندر نمبر 1 پہ دیکھنا چاہتا ہوں. اینڈ آئی ایم شیور دیٹ ود دس ایبل ٹیم and with the support of this staff, I am sure we will be able to achieve it. آپ لوگوں کی بڑی کنٹریبیوشن رہی ہے. یہ ایک برانڈ نیو ادارہ تھا. اداروں کو سیٹل ہوتے ٹائم لگتا ہے, بہت ٹائم لگتا ہے ایٹ ٹائمس, لیکن ہم لوگ اسٹیبلش ہوئے ہیں اور اب ہم اسٹرینتھن ہو رہے ہیں. تو انشاءاللہ اسی طرح چلتے رہے, فردر اسٹرینتھن ہوں گے, اس کمپنی کی ہسٹری بنتی جائے گی. میری کوشش ہمیشہ یہی رہی ہے کہ میں امپلائیز کو جتنا زیادہ دیا جا سکتا ہے وہ دیا جائے, لیکن آپ لوگ اپریشیٹ کریں گے کہ ایٹ دا سیم ٹائم ہماری بھی لمیٹیشنز ہیں. اکانومی اس وقت جس حالت میں ہے, اور ہوٹلنگ انڈسٹری اسپیشلی ویریس وجوہات کی وجہ سے ٹیکسز کافی زیادہ ہیں, شادیاں ختم ہو گئی ہیں, تو کافی سیٹ بیکس ملے ہیں ہوٹلنگ انڈسٹری کو. بہرحال ایون دین اسٹرینتھ اس آرگنائزیشن کی یہ ہے کہ یہ پھر بھی سسٹین اس نے کیا ہے اور ابھی بھی اسٹرینتھن ہو رہی ہے. ان سب باتوں کے باوجود میری یہ خواہش تھی کہ میں آپ سب کو جتنی سہولیات دی جا سکیں وہ میں دوں. بہرحال جتنا میں چاہتا ہوں اتنا فی الحال ایک دم تو نہیں دیا جا سکتا, لیکن میں نے کرنل صاحب سے ریکویسٹ کی ہے کہ اب سلولی اینڈ اسٹیڈلی, آہستہ آہستہ آپ کو اسٹیج وائز ایک تو پروویڈنٹ فنڈ شروع کرنے کے لیے میں نے کہا کرنل صاحب کو, اور دوسرا میں نے گروپ انشورنس کرتا ہے. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم لوگوں نے یہ ہوٹل جو ہے یہ پیسے کمانے کے لیے نہیں بنایا ہے. یہ ایک 5 اسٹار پراپرٹی ہے, اس میں نام ہے دنیا کی سب سے بڑی چین, اس کو ہم پاکستان کی 2nd بگیسٹ سٹی کے اندر لے کر آئے ہیں. یہ پیسوں کے لیے نہیں ہوتی ہے یہ چیز, یہ ایک اعزاز ہے. یہ پاکستان نیشنل لیول کے اوپر ہم سب لوگوں کے لیے ایک اعزاز ہے. تو مقصد ہے کہ نہ ہم نے کبھی اس میں سے کوئی پیسے نکالے ہیں, نہ کوئی انٹینشن ہے نکالنے کی. آپ لوگوں کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میری کوشش ہمیشہ ہم سب کی اور مینجمنٹ کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ سہولیات دی جائیں. جیسے جیسے یہ ترقی کرتی جائے گی انشاءاللہ آپ کو زیادہ سے زیادہ ہم ٹرانسفر کرتے جائیں گے. فائنلی آئی ووڈ جسٹ لائک ٹو ٹچ اپان دا فیوچر, کہ فیوچر میں ہمارے کیا پلانز ہیں. سب سے پہلے تو آپ کو جان کے خوشی ہوگی کہ وی ہیو ڈیسائیڈڈ کہ ہم دوسرے ممالک کے اندر ایکسپینڈ کریں گے. تو ہمارے اب پروجیکٹس جو ہیں وہ انشاءاللہ ویری سون دبئی کے اندر, یونائٹڈ کنگڈم کے اندر, اور کچھ دیر کے بعد یونائٹڈ اسٹیٹس کے اندر بھی انشاءاللہ ہم شروع کر دیں گے. اور اگین کوشش ہم لوگوں کی یہی ہوگی کہ مینجمنٹ سیٹ اپ جو اب ہمارے پاس ہے, جو کہ بہت آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوگا کہ ہم نے یہاں سے مینجمنٹ چوز کر کے اب ہم نے اپنے دوسرے ہوٹل کے اندر بھی شروع کر دیا ہے, وہ جو کہ ماشاءاللہ بڑی اچھی طرح سے انہوں نے ٹیک اوور کیا ہے.
تو باہر ایکسپینشن کے اندر بھی ہم لوگوں کا یہی کرائٹیریا رہے گا کہ یہاں سے جو بیسٹ بندے ہیں ان کو ہم چوز کر کے باہر کے ملکوں میں لے کر جائیں اور انہی کے تھرو مینجمنٹ جو ہے وہ اسٹیبلش کریں. تو یہ چند باتیں تھیں. آپ لوگوں سے فائنلی میں یہی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ اس پراپرٹی کے اندر جب آتے ہیں تو اس طرح آیا کریں جیسے کہ آپ لوگ خود اس پراپرٹی کو اون کرتے ہیں. یہ جذبہ میں آپ سب میں دیکھنا چاہتا ہوں. یہ جذبہ جب تک آپ لوگوں میں نہیں آئے گا تو آپ اپنی 100% ایفیشنسی اس پراپرٹی کو نہیں دے سکیں گے. اگر 100% ایفیشنسی نہیں دے سکیں گے تو ساؤتھ ایشیا میں نمبر 1 کبھی بھی نہیں ہو سکیں گے. تو یہ میں نے بڑا آسان آپ کو طریقہ بتا دیا ہے. اب میں آپ لوگوں پہ چھوڑتا ہوں. 1 سال بعد انشاءاللہ دوبارہ کرنل صاحب یہ اس طرح کی بڑی امپریسو مجھے بڑی خوشی ہے یہ دیکھ کر اس طرح کی ارینجمنٹ کرائیں گے. تو میں چاہتا ہوں کہ نیکسٹ ٹائم میں آؤں کرنل صاحب تو میں آپ لوگوں کو کنگریچولیٹ کر رہا ہوں کہ یہ ساؤتھ ایشیا کا بیسٹ ہوٹل ہے. تھینک یو ویری مچ. ابھی ہم اپنے پروگرام کے دوسرے حصے میں داخل ہوتے ہیں اور پروگرام کے حصے میں ہم امپلائیز کو جو انہوں نے جن کی کارکردگی پچھلے سالوں میں بہت اچھی رہی ہے ان کو ہم ایوارڈ تقسیم کریں گے. سب سے پہلے ہمارے چند ایک ساتھی ایسے ہیں جو پچھلے 3 سال سے ہمارے ساتھ ہیں آج کے دن تک. ان کی تعداد تقریباً 56 ہے. تو میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور چیئرمین صاحب کے ساتھ ایک گروپ فوٹوگراف ہم کروائیں. یہ جو 56 امپلائیز ہیں ہمارے جن کے ساتھ لانگ ایسوسیشن ایوارڈز بھی شامل ہیں وہ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں. جنہیں ان کے ڈپارٹمنٹ ہیڈز نے اپنے اپنے ڈپارٹمنٹ میں سب سے اچھا سپروائزر گردانا ہے. میں انہیں دعوت دوں گا کہ وہ آئیں اور اپنا ایوارڈ حاصل کریں. سب سے پہلے ہیں فرنٹ آفس سے ہیں ہارون اختر ڈار. یہ آتے جائیں اسٹیج پہ آتے جائیں. ہاؤس کیپنگ ڈپارٹمنٹ سے ارشد پرویز بھٹی. فوڈ اینڈ بیوریج ڈپارٹمنٹ سے محمد افضل. اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ سے ظفر اقبال. ہیومن ریسورس ڈپارٹمنٹ سے محمد ادریس. انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ مقبول احمد. سیکورٹی ڈپارٹمنٹ
one and the only Zafar Jan. Purchasing Department, Abdul Rahman. Student Department, F&B student, Mashkoor Hussain. साहब से रिक्वेस्ट करूंगा वो आके चेहरा वाला मैं कर हमारे रैंक एंड फाइल एम्प्लॉइज हैं, लेकिन हर डिपार्टमेंट से एक एम्प्लॉय को मुंतखब किया गया है और इसी डिपार्टमेंट हेड रिकमेंडेशन से मैं उनके नाम बताऊंगा, वो इसी तरह शीट ले आए और अपना अवार्ड आए। फ्रंट ऑफिस से हैं SM अहमद उस्मानी। मोहम्मद इल्ताफ रूम बॉय। F&B डिपार्टमेंट कैप्टन मौला मदद। अकाउंट्स डिपार्टमेंट रेस्टोरेंट कैशियर डियाना विलियम। HR department timekeeper Mohammad Razak. Security department Sergeant Muhammad Abbas. Engineering department plumber Afrad. Mike, please. Laundry department, valet boy, Muhammad Ishfaq. Purchasing department, driver, Zarif Khan. F&B kitchen, butcher, Asif Ali. ये वो हमारे रैंक एंड फाइल एम्प्लॉइज हैं जिन्हें हर डिपार्टमेंट में से उनकी कारकर्दगी की बिना पर अवार्ड दिया जा रहा है। अरुण साहब से रिक्वेस्ट करते हैं।
طرف چلے جائیں. ابھی ہمارا یہ جو اسپیچز کا اور ڈسٹریبیوشن آف اوارڈس کا مرحلہ تھا یہ اختتام پذیر ہوا اور ہم لوگ اپنے اگلے مرحلے میں آتے ہیں جہاں امپلائیز کے انٹرٹینمنٹ کے لیے پروگرام پیش کیا جائے گا. اس انٹرٹینمنٹ پروگرام کو کنڈکٹ کرنے کے لیے میں کمپیئر مس سمیرا صاحب کو انوائٹ کروں گا کہ وہ آئیں اور سمیرا. معزز خواتین و حضرات، السلام علیکم. میں تمام امپلائیز کو ہالیڈے ان کے فرسٹ تمام امپلائیز کو میں ہالیڈے کی ہسٹری کے فرسٹ امپلائیز ڈے کے موقع پر خوش آمدید کہتی ہوں. ہم اپنے پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک اور نعت سے اور تمام پرائزز سے کر چکے ہیں. یہ پروگرام آپ سب کا گانا آپ سب کو سنائیں.
मेरी महबूबा जब महीना हर कोई के समझे होगी वो कोई चंचल हसीना पूछो तो कौन है वो रुत ये सुहानी है मेरी महबूबा मेरी जिंदगानी बड़ी मस्तानी है मेरी महबूबा वो है लकी गिफ्ट अवार्ड। उसके लिए सबसे पहले मैं ग्रुप फाइनेंशियल कंट्रोलर शेख मोहम्मद अफजल साहब को दरख्वास्त करती हूँ कि तशरीफ लाएं स्टेज पर और प्लीज़ कुरानदाजी करें ताकि हम तमाम एम्प्लॉयज़ में इनाम तकसीम कर सकें। पहला इनाम निकला है, पेडेस्टल फैन है वो ताहिर मंजूर, उनका लकी कूपन नंबर है 363। यासीन वगैरह के पास चले जाएं, सलाउद्दीन के पास, वहाँ पर आपको इनाम दे देंगे अपना। अगला मोहम्मद अली कियानी, फ्रंट ऑफिस डिपार्टमेंट, उनका निकला है जी वॉल क्लॉक। तीसरा इनाम है डिनर सेट, कूपन नंबर है 250, सैयद इमरान गिलानी। वॉल क्लॉक का है। ये निकला है जी मोहम्मद अख्तर 170, मोहम्मद अख्तर। टोस्टर का केसर महमूद 194, PIA केटरिंग।
हाँ जी आ रहे हैं टोस्टर निकला है जी इनका लकी अवार्ड जी स्विंग मशीन निकली है पेस्ट्री शेफ और बेकरी वालों की 57 तारिक महमूद साहब Wall clock, F&B department, the great department, Muhammad Afzal, 379. आपका है हाँ जी आप डिपार्टमेंट में बोले आप कूपन नंबर है 367 मिर्जा अमजद बेग अगला इनाम फिर वॉल क्लॉक का है 190 कूपन नंबर है मोहम्मद नदीम 190 कूपन नंबर मोहम्मद नदीम है इनका वॉल क्लॉक निकला है जी अगला इनाम वाटर सेट का है कूपन नंबर है 344 रहमान गुल हाँ जी आइसक्रीम सेट का इनाम है देखते हैं जी किसको जाता है कूपन नंबर है 384 आगा शाहिद